बदअक्ली की बात है, ये कितनी बड़ी बदअक्ली की बात है कि लोग अपनी बहन से निकाह न करें और दूसरे की बहन बेटी के साथ निकाह कर लें, जबकि बहन अपने भाई के मिजाज को जानती है, उसके मिजाज से वाकिफ है, वो जानती है मेरे भाई का गुस्सा कब आता है, वो जानती है कि मेरे भाई का गुस्सा कैसे दूर होता है। एक बहन अपने भाई के मिजाज से अच्छी तरह वाकिफ है, वो खूबसूरत भी है, वो हसीन है और जमील भी है, लेकिन ये कितनी बड़ी बदअक्ली की बात है कि एक भाई अपनी खूबसूरत बहन को और हम मिजाज बहन को छोड़कर दूसरे की बहन से शादी कर लेता है और अपनी बहन को किसी दूसरे के हवाले कर देता है। जब हमारी बहन हमारे लिए खाना बना सकती है, हमारा परेशानी में सर दबा सकती है, हमारे लिए बिस्तर बिछा सकती है, हमें दवा खिला सकती है, हमारा मजबूरी और परेशानियों में हमारा ख्याल रख सकती है, तो फिर शादी करके उसके साथ जिनसी तस्कीन और जिनसी लज्जत हासिल क्यों नहीं की जा सकती है। मुख्तशम मौसूफ जिनकी आपने गुफ्तगू सुनी, इनका कहना कि बहन से शादी जायज़ है, हम लोग दूसरों की बहनों से शादी करते हैं, इससे बेहतर ये है कि हम अपनी बहन से शादी करें। ये बंदा ये अहले हदीस मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाला है और मेरे इल्म के मुताबिक ये इंडिया का रहने वाला है। अज़ीज़ान मुहतशम, हर मकतबा फ़िक्र, जो भी मकतबा फ़िक्र हो जो अपने आप को अहले हदीस या वहाबी या नजदी या देवबंदी या किसी भी इंतज़ामिया से हो, हर मकतबा फ़िक्र उनके अंदर अच्छे अच्छे उलमा भी होते हैं और ऐसे नाम नेहाद जाहिल लोग भी मौजूद होते हैं जो मौलवियों का लिबास पहनकर अंदर से शैतान बैठे होते हैं। उनमें से जिनका तज़किरा करने जा रहा हूँ वो मौसूफ है जिनकी गुफ्तगू आपने सुनी। इनका कहना बहन के मुतालिक कि बहन से शादी जायज़ है। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह की पनाह ऐसे मौलवियों से जो दीन को बेच रहे हैं, न सिर्फ बेच रहे हैं बल्कि दीन को और आवाम को धोखा दे रहे हैं, इवन कि उनको जहन्नम के रास्ते पर ला कर खड़ा किया है। अब इस क्लिप ने लोगों के अंदर ये एक इख्तिलाफ पैदा किया। यार इसने बात ठीक की कि बहन हमारे मिजाज से वाकिफ है, बहन को पता है कि हम खाते पीते क्या हैं और हम किस टाइम सोते हैं किस टाइम उठते हैं, बहन को पता है। दूसरी खातून जो हमारे घर पे आएगी उसको पता नहीं है, तो लिहाजा उस खातून को और दूसरे की बहन को छोड़कर हम अपनी बहन से निकाह करके वो घर बैठ जाएं, घर बसाएं। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह की पनाह। मुअज़्ज़िज़ सामिईन व नाज़रीन, जब भी कोई मसला शरई मसला उलमा के सामने पेश होता है तो उलमा उस मसले का हल निकालने के लिए 4 उसूल पर अमल करते हैं। पहला उसूल जो है वो कुरान मजीद। जब भी कोई शरई मसला आएगा हम कुरान मजीद से उसका हल देखेंगे, होगा तो ठीक है तस्लीम करेंगे, नहीं होगा तो कुरान मजीद को रख कर हम सुन्नत रसूल को देखेंगे, वहाँ पर मिलेगा ठीक है, अगर वहाँ पर भी नहीं तो इजमा सहाबा की अक़वाल उनकी ज़िंदगी से हम उसको ढूंढेंगे, अगर वहाँ मिलेगा ठीक है, अगर नहीं मिलेगा तो आइम्मा अरबा उनके अक़वाल और देखेंगे क़ियास उलमा की क्या राय है और ये चीज़ क़ियास हो रही है या नहीं हो रही। ये 4 उसूल जो हमें पढ़ाए गए बताए गए और आइम्मा बड़े बड़े उलमा मुज्तहिदीन मुतकल्लिमीन मुवाइज़ीन खुतबा उक़बा नुक़बा सारे इन 4 उसूलों को सामने रख कर फतवा देंगे और मसले का हल निकालेंगे। इस मौलवी ने ये कहा कि बहन से शादी ठीक है, बहन से शादी करो, बहन से शादी करके अपना घर बसाओ। अल्लाह अकबर, ये कुरान पर एक झूठ है। अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर वाज़ेह तौर पर ममानियत की है और यहाँ तक कि मेरे रब पाक ने फरमाया कुछ लोग ऐसे भी आएंगे कुरान मजीद की आयतों का इनकार करेंगे, वो लोग खसारे में हैं, नुकसान के अंदर हैं। ये मेरे सामने कुरान मजीद के अंदर 4था सिपारा है, आखिरी रुकू सूरह निसा की आयत नंबर 23। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम व अखवातुकुम। यहाँ तक आगे भी बहुत तवील ये आयत है,
مکمل آیت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا حرمت حرام ہوئے تم پر، حرام کیے گئے تم پر، علیکم تم پر، امہاتکم تمہاری مائیں، جن کی کوکھ سے تم نے جنم لیا، جن کی کوکھ سے تم پیدا ہوئے، وہ تمہاری مائیں تم پر حرام ہے، وبناتکم اور تمہاری بیٹیاں جو تمہاری صلب سے پیدا ہوئی ہیں، وہ بیٹیاں ان سے بھی شادی حرام ہے، واخواتکم اور تمہاری بہنیں وہ بھی تم پر حرام ہے، ان سے شادی کرنا، نکاح کرنا تم پر حرام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آگے چل کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا ما قد سلف، مگر جو اس سے پہلے گزر گیا، یعنی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے جو انبیاء آئے، جو رسول آئے، ان کی شریعت میں جو تھا اللہ نے فرمایا جو اس سے پہلے گزر گیا تو اللہ تعالیٰ بے شک ان اللہ کان غفور رحیمہ، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے۔ لیکن آج سے اللہ نے یہ حکم جاری فرما دیا، جب یہ آیت نازل ہوئی اس دن سے حکم جاری ہوا حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم واخواتکم وعماتکم وخالاتکم وبنات الاخ وبنات الاخت وامہاتکم اللاتی ارضعنکم واخواتکم من الرضاعۃ وامہات نسائکم وربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بہن فإن لم تکونوا دخلتم بہن فلا جناح علیکم وحلائل ابنائکم الذین من اصلابکم وان تجمعوا بین الاختین الا ما قد سلف ان اللہ کان غفور رحیمہ۔ یہ جو حرمت والے رب نے رشتے حرام کیے ہم پر، اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ تھوڑا اس سے پہلے آ جائے، آیت نمبر 22 کے اندر میرے رب پاک نے فرمایا وَلَا تَنْكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُمْ من النساء الا ما قد سلف انه كان فاحشة ومقتا وساء سبیلا۔ اللہ نے فرمایا وہ عورتیں، وہ خواتین جن سے تمہارے باپ نے نکاح کیا وہ تم پر حرام ہے، مگر جو اس سے پہلے گزر گیا۔ کیوں حرام ہے؟ وجہ کیا ہے؟ رب نے یہ حرمت والے رشتے کیوں حرام کیے؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے رب پاک نے بالکل واضح طور پر فرما دیا انہو کان فاحشۃ ومقتا، بے شک یہ بڑی سے بڑی بے حیائی سبیلا، اور یہ برا رستہ ہے۔ عزیزان محترم، یہاں تک اللہ نے اب یہ جو جاہل بندہ کہہ رہا ہے بہن سے شادی کرو، اللہ نے یہاں تک فرمایا، اللہ نے فرمایا اگر تمہاری بیوی جس سے تم نے شادی کی ہے اگر وہ زندہ ہے، اس کی زندگی کی موجودگی میں، اس کی حیاتی میں، جب وہ زندہ ہے، تمہارے نکاح میں ہے، ابھی تک طلاق نہیں ہوئی، ابھی تک وہ فوت نہیں ہوئی، ابھی وہ زندہ ہے، تمہارے پاس موجود ہے، ازدواجی تعلق تمہارے اس سے ساتھ ہو رہے ہیں، اللہ نے یہاں تک فرمایا تم دوسری شادی کرنا چاہو تو بھی اس کی بہن سے، یعنی تم اپنی سالی سے نہیں، ایک نکاح کے اندر دو بہنوں کو یکے بعد دیگرے جمع نہیں کر سکتے۔ رب نے یہاں تک منع کیا۔ تم جو فتوے دے رہے ہو کہ بہنوں سے شادی کرو، استغفر اللہ، اگر یہ کسی دیہاتی جاہل سے بھی پوچھو، اس کو بتاؤ کہ بہن سے شادی جائز ہے، وہ جاہل خود جاہل ہو کر، کم علم والا ہو کر ہمیں کہے گا کہ تم تو جاہل ہو، بہن سے کہاں لکھا ہے بہن سے شادی جائز ہے؟ یہ ایک جاہل ہے۔ لوگوں اس سے بچو، ان جیسے فتنوں سے بچو، یہ غیر مقلدین تمہیں گمراہ کریں گے، تمہیں جہنم کا ایندھن بنائیں گے۔ جو ان کے واعظین ہیں، جو ان کی تقریریں، جو ان کے خطابیں، ان کے خطبے ہیں، ان سے گریز کرو، بچو، دور جاؤ، اپنے آپ کو، اپنے دامن کو بچاؤ، ورنہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے تم رسوا ہو جاؤ گے۔ تم ان کی باتوں کو مان کر اور ڈٹ کر مقابلہ کرنے کے بعد قیامت والے دن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے تم رسوائی حاصل کرو گے۔ یہ لوگ خود تو رسوا ہی ہیں، تمہیں بھی رسوا کریں گے۔ خود یہ اسلام سے نکل گئے، تمہیں بھی اسلام سے نکالیں گے۔ یہ خود گمراہ ہو چکے ہیں، تمہیں بھی گمراہ کریں گے۔ اگر یہ بندہ، یہ ایک جاہل
جاہل سے بھی بدترین خنزیر کی اولاد، خنزیر یہ میرے سامنے ہوتا، میں اس کو بتاتا، میں ایک بند کمرے میں بیٹھ کر چڑھائی نہیں کرتا، میں گھومتا پھرتا رہتا ہوں۔ الحمدللہ جتنے بھی غیر مقلدین ہیں میرے ان کے ساتھ واسطے ہیں، بیٹھتا ہوں، لیکن جب بھی علم کی گفتگو آتی ہے، جب بھی علمی گفتگو آتی ہے، جب بھی وجدانی گفتگو آتی ہے، جب بھی مسائل شرعیہ آتے ہیں، تو میں ان کو کہتا ہوں اگر علم ہے تو پھر بحث کرو، اگر علم نہیں تو خود ٹائم لو اور علم کے اندر غوطہ زن ہو کر علم پڑھو۔ جب تم علم سے بالکل تر ہو جانا پھر مقابلہ کرنا۔ اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو، اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔